بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. وقد قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. سلام عليكم. میرے مجلس حضور کی دعوت گرامی دعوت بخاری کرسیہ معلوم سادات کرام معلوم علماء کرام، میں بلا تمہید بات شروع کرتا ہوں اور وہیں سے شروع کرتا ہوں جہاں سے چھوڑی تھی. باتیں بہت ساری کرنے والی ہیں، اس لیے کوشش کروں گا کہ جلد جلد جتنا اس کو مختصر کر کے آپ کو باتیں سنا سکوں، کیونکہ آج غالباً محرم شریف کی بھی 23-24 تاریخ ہو چکی ہے اور ابھی ہم میدان کربلا میں جو مارکہ ہے حق و باطل ہے اس کا بھی آغاز بھی ہم نہیں کر سکیں. تو میں چاہوں گا کم از کم آغاز پر تو ہم پہنچیں. حضرت امام علی مقام امام حسین السلام نے جو خطبہ ارشاد فرمایا ہے، خطبہ ارشاد فرما چکنے کے بعد آخری جب لمحات ہیں تو جس وقت آپ کو یہ بات کہی گی کہ آپ کیوں نہیں یزید سے جا کر بیعت کر لیتے، اس وقت آپ کا یہ جملہ ہے، اس سے بات شروع کر رہا ہوں. آپ فرمایا: لا لا واللہ، صفحہ نمبر 319 ہے اور تبلیغ کی تیسری جلد ہے. لا واللہ، خدا کی قسم ایسا نہیں ہو سکتا. لا اعطیہم بیدی اعتاز ذلیل ولا اقر اقرار العبید. تم کیا سمجھتے میں کوئی گھٹیا آدمی ہوں؟ ہر ذلیلوں کی طرح اور غلاموں کی طرح اپنا ہاتھ کسی ایسے گھٹیا آدمی کے ہاتھ میں نہیں دوں گا. اور میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں ایسے کسی کام سے جس کام کی طرف تم مجھے بلاتے ہو، اور ایسے متکبر سے لا یؤمن بیوم الحساب، جو یوم حساب پر ایمان ہی نہیں رکھتا. امام علی کیا بات ہے، سبحان اللہ. جب یہ بات کہہ کر آپ اپنے منبر شریف سے اپنی سواری سے اتر رہے ہیں تو اس وقت حضرت زہیر بن قین، یہ بندہ حسینی بنا کر اس نے کمال کر دیا. حضرت زہیر بن قین کا ایک جملہ میں آپ کو سناؤں گا، خدا کی قسم میرا دل کرتا ہے، میرا دل کرتا ہے حضرت زہیر بن قین کی قبر شریف ہو اور جا کر ساری غلامان حسین کو لے جا کر کھڑا کروں اور سلوٹ سلوٹ مارے رہا جا کر کہ واہ زہیر، تیرے کے جملے پر قربان، تو نے حضرت امام علی مقام امام حسین کی قدر کو صحیح پہچانا. آپ اب ایک بندہ ہے جس بندے نے کربلا کا مارکہ اٹینڈ کیا ہے، صفحہ نمبر 319 ہے. وہ کہتے ہیں کہ اب وہ حالات بتا رہے، کہتے ہیں لما زحفنا قبل الحسین. اب وہ بندہ مخالف ہے جو اس بات کی روایت کر رہا ہے، اپنا نہیں ہے، یزیدی پارٹی کا بندہ ہے، اس لیے اس کو یہ سمجھنا کہ یہ شاید ہم نے بنائی ہے. مخالف بندہ اس بات کی روایت کر رہا ہے، لما زحفنا قبل الحسین، جب ہم نے حسین پر حملہ کیا. زاحف کہتے ہیں زاحفہ، آہستہ آہستہ دشمن کی پیش قدمی اپنے دشمن کی طرف. تو جب یہ مخالف بندہ تھا نا، دوسری طرف سے آیا ہے، یہ کہتا ہے جب ہم نے حسین کی طرف اپنی پوری لشکر کو لے کر پڑھے نا، اس وقت خرج الینا، ہماری طرف نکلا کون؟ زہیر بن قین. زہیر بن قین ہمارے طرف نکلا، علی فرس لہو ذنوب، بڑا خوبصورت ایک گھوڑا ہے، اس پر تشریف فرمائے حضرت زہیر بن قین، اور آتے ہیں شاکر فی صلاح، پوری طرح لیس ہو کر ان کے پاس اپنا منیفر پورا ہے، تیار ہو کر آتے ہیں. فقال یا اہل کوفہ، اور کوفہ والو، نذار لکم من عذاب اللہ نذار، میں تمہیں اللہ سے ڈراتا ہوں اور خبردار کرتا ہوں، خبردار ہو جاؤ.
پہلے میری بات سن لو. اس لیے ان حقا علی المسلم نصیحت نصیحت اخیہ المسلم, کہ اس لیے کہ یہ ایک مسلمان کا حق ہے کہ دوسرے مسلمان بھائی کو نصیحت کرے. سمجھے؟ یعنی اہل کوفہ کو کہا تم مسلمان ہو اور یہ ہمارا حق ہے کہ تم ہمیں ہم تمہیں نصیحت کریں, لیکن آگے مسلمان کہہ کے جو ان کی دھجیاں بکھیڑیں گے نا, آپ وہ ذرا سننا وہ کیا کہا. آپ فرماتے ہیں کہ مسلمان کا مسلمان بھائی کے لیے نصیحت کرنے کا حق ہے. وَنَحْنُ حَتَّى الْآنِ اِخْوَةٌ, اس وقت تک ہم ابھی بھائی ہیں, ابھی ہم بھائی ہیں, مسلمان بھائی ہیں. وَعَلَى دِينٍ وَاحِدٍ وَمِلَّةٍ وَاحِدَةٍ, ہم ایک دین پر ہیں اور ملت واحدہ پر ہیں. اس وقت تک مَا لَمْ يَقَ بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمُ السَّيْفُ, جب تک ہمارے اور تمہارے درمیان تلوار نہیں اٹھتی, جب تک تلوار نہیں اٹھتی میں اور آپ, ہم اور آپ بھائی آپس میں اس لیے نصیحت کرتا ہوں. وَأَنتُمْ لِلنَّصِيحَةِ مِنَّا أَهْلٌ, اور ہمیں یہ حق ہے کہ ہم تمہیں نصیحت کریں. فَإِذَا وَقَعَ السَّيْفُ انْقَطَعَ الْقِسْمُ, جب پھر تلوار اٹھ گئی, تلوار چل گئی, تو پھر ساری عصمتیں ختم, پھر کوئی ماں. وَكُنَّا أُمَّةٌ وَأَنتُمْ أُمَّةٌ, پھر ہم ایک امت ہوں گے, تم دو دوسری امت ہو, پھر ہم ایک جماعت ہوں گے, تم اور جماعت ہوگے. سنو میری بات, ان اللہ قد ابتلانا وایاکم بذرت نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم لینظر ما نحن بكم عاملون, اللہ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد کے ذریعے سے ہمیں آزمایا ہے کہ ہم کیا کرتے ہیں. اولاد کے ذریعے سے ہمیں آزمایا ہے ہم کیا کرتے ہیں اور تم کیا کرتے ہو. انا لدعوکم الى نصرهم, ہم تمہیں نبی کی اولاد کی مدد کی طرف بلاتے ہیں. وہ خلال الطاغیہ عبید اللہ بن زیاد, اور عبید اللہ شیطان کی صندوق چھوڑنے کی تمہیں دعوت دیتے ہیں. اس لیے فانکم لا تدرکون من الا بسمعنا سلطان عبد اللہ کل, تم نے دیکھا نہیں ان دونوں باپ بیٹے کے درمیان ملا کیا ہے, زیاد کی طرف سے یا ابن زیاد کی طرف سے تمہیں ملا کیا ہے, یہ کرتے کیا ہیں, یہ کیا کرتے ہیں. لَيُسَمِّ الْآنِ آئِرَكُمْ وَيُقَتِّعَانِ أَيْدِيَكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ وَيُمَسِّلَانِ بِكُمْ وَيَرْفَعَانَكُمْ عَلَى جُذُوعِ النَّخْلِ وَيُقَتِّلَانِكُمْ وَيُقَتِّلَانِ أَمَاثِلَكُمْ وَقُرَّاءَكُمْ, اور تو انہوں نے کیا کیا ہے, یہ تمہاری آنکھیں پھوڑتے ہیں, یہ تمہارے ہاتھ اور پاؤں کاٹتے ہیں, یہ تمہیں مسلح کرتے ہیں, یہ تمہیں صلیبوں پر لٹکاتے ہیں, اور یہ تمہارے افضل لوگوں کو قتل کرتے ہیں اور تمہارے قراء کو قتل کرتے ہیں. کیا کہتے ہیں, امثال. ذرا غور کرنا کہ یہ آگے جو بات کرنے لگے اس کا مخاطب کس کو بنا رہے. امثال حجر بن عدی, یہ کون لوگ ہیں جو حجر بن عدی کو مارنے والے ہیں, وہ تم ہی لوگ ہو, یہ تم لوگ ہو جنہوں نے حجر بن عدی اور ان کے ساتھیوں کو مارا ہے, ہانی بن عروہ اور ان جیسے لوگوں کو تم قتل کر رہے ہو. اور جو لوگ حجر بن عدی کو قتل کریں, اتنا بڑا عظیم صحابی, آج کہتے ہیں ہم صحابہ کو بہت مانتے ہیں, جو تم مانتے ہو صحابہ کو ہمارے پتے میں ہے, حجر بن عدی صحابی نہیں تھا جی, ان کا جو حشر کیا گیا ساری دنیا کو نہیں پتا. تو جب یہ باتیں کی تو تصبور, اب آگے سے اہل کوفہ جو ہیں انہوں نے کیا کیا, انہوں نے حضرت زہیر بن کہل کو گالیاں دینا شروع کر دیا. بس نو علی عبید اللہ بن ابن زیاد, اور عبید اللہ بن زیاد کی بڑی تعریفیں کیں, بتاؤ لہو اس کی بڑی دعائیں کیں. وقالو, اور وہ بےمان کہنے لگے, واللہ لا نبرح حتی نقتل صاحبک و من معہ, اور ہم اس وقت تک تمہیں نہیں چھوڑیں گے جب تک کہ تمہیں اور تمہارے صاحب یعنی ہمارے پہلے صاحب کو قتل نہ کر دیں, یا تمہیں زندہ سلامت لے جا کر عبید اللہ بن زیاد کے پاس لے چلے, اس وقت تمہیں چھوڑے گی نہیں. اس وقت حضرت زہیر بن کہل آگے سے کوئی جواب دیتے ہیں, آپ فرماتے ہیں, انا بلد فاطمہ رضوان اللہ علیہا احق بالبلد والنصر من ابن سمیہ, اور لوگو حضرت سیدہ کائنات کا صاحبزادہ حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کا صاحبزادہ اس بات کا زیادہ حقدار ہے کہ اس سے محبت کی جائے اور اس کی مدد کی جائے اس کے مقابلے میں کہ تم ابن سمیہ کے ساتھ مدد.
اب یہ بندہ میدان کربلا میں کھڑا ہے، ذرا میدان کربلا کی بات ذہن میں رکھیں، تین دن کی پیاس سامنے رکھیں، ساری دشمن ایک طرف فوج کھڑی ہے وہ رکھیں، اور زہیر بن کہن اور امام حسین کے خیموں سے نکل کر سامنے اکیلا کھڑا ہے پورے لشکر کے سامنے، پوری فوج کے سامنے، اس وقت ان کے لیڈر کو کہہ رہا ہے ابن سمیہ، یعنی باپ کا نام نہیں دے رہا، اس کے دادے کو پتہ ہی کوئی نہیں ہے کہ اس کے خاندان کو کیا خیال ہے۔ ابھی آگے دیکھیں آگے کیا کرتے ہیں، آگے دیکھیں آگے کیا کہتے ہیں۔ آپ نے فرمایا کہ ان کی مدد کرو نا، امام علی مقام کی، اور اگر مدد نہیں کر سکتے کم از کم یہ گھٹیا سلوک جو کر رہے ہیں یہ تو نہ کرو۔ اس وقت شمر بن ذی الجوشن، اس نے کیا کیا، فرماؤ تیر مارا اور فرما، اس کو یہ بکواس کرنے لگا شمر، کہتا ہے اور بس کا چپ کرا، بس کا اللہ نامتک، تجھے اللہ خراب کرے، ذلیل کرے، تیری باتوں کو بند کرے، اب رم تنا، تو نے ہمیں بور کر دیا ہے بکثرت کلام میں، تیرے اتنے زیادہ باتوں سے اب ہم لوگ تھکیں، آگے چل اب کام کر اپنا۔ تو حضرت زہیر نے دیکھا یہ شمر میں سے بات کر رہا ہے، آپ اس کو مخاطب کر کہتے ہیں یہ میں کوئی جذباتی بات، میں اگر اپنی طرف سے کہوں خدا کی قسم، اپنی طرف سے اس اندر جذبات کی بات کرنا چاہوں گا تو پھر شمر کو جو کچھ میں سناؤں وہ دنیا دیکھے، پر میں جذبات کو ایک سائڈ پر رکھ کر کتاب کی بات آپ کو بتا، بیچ میدان میں اکیلے ہو کر حسین کے سپاہیوں نے کس کا جواب دیا، یہ وہی جواب دے سکتا ہے جس کو اپنی زندگی اور موت کی کوئی پرواہ نہیں۔ وہ آگے کہتے ہیں، اس کو دیکھ رہے ہیں، اور یا ابن البوال علاقی بہ ہے، اس کے بہت سارے مطلب ہیں، ابن بوال علاقی بہ ہے، اپنی ایڑیوں پر پیشاب کرنے والے کے بیٹے، دوسرا اس کا مطلب یہ ہوتا ہے جیسے جانور ہے نا، وہ پیشاب کرتا ہے وہ تو نہیں دیکھتا میں کدھر کر رہا ہوں، جدھر ہوتا ہے کر دیتا ہے، تو آپ کس کا مطلب ہے، اور ڈنگرا، اور ڈنگر، اور جانور، اس کو مخاطب کر کے یہی، اور آگے جو جملہ ہے وہ زیادہ مناسب بھی لگتا ہے کہ یہی مطلب ہے اس کا، کہ وہ ڈنگر، اور تجھے تو پیشاب کرنے کا نہیں پتا، استنجا نہیں پتا، تو مارنا کر کرنا، ایسے اس کو مخاطب کر آپ کو ہے یبن البوال علاقی بہ مایا کا خاطر، وہ میں تیرے سے بات کروں گی، اور تیرے سے کوئی بات کی ہے، تو اس قابل ہے کہ تیرے سے بات کرے، انما انت بہیما، تو ڈنگر ہے، تو جانور ہے، انما انت بہیما، اور تو جانور ہے، تیری کیا حیثیت ہے، واللہ ما ظنک تحکم من کتاب اللہ شرعی، تجھے تو قرآن کی دو آیتیں دوں نا اور کہاں اس کا ترجمہ کر رہا ہوں، تفسیر اس کی بتا، تو تو دو آیات قرآن کو سمجھنے قابل ہے، اور زہیر تیرے سے کدھر بات کرتا ہے، جو اس قوم کا سپہ سالار بنا پھر رہا نا، میمنہ یا میسا کا لیڈر بنا پھر رہا، اس کو زہیر خطاب کر رہا ہے، انہوں نے کہا کہ ہم حسین کے سپاہی ہیں، ایک ہی دیدار میں کئی منزلیں طے ہو چکی ہیں، قرآن ہم سے سیکھو، قرآن ہم تمہیں بتائیں گے، تیرے جیسے گھٹیا اور بد نسل بندے سے میں کدھر بات کر رہا ہوں، تیرے سے بات نہیں کرتا، سن، فابشر بالخزی یوم القیامت والعذاب الالیم، تجھے میں بشارت دیتا ہوں جہنم کی، قیامت کے میدان میں تیری کوئی جنت ہوگی، دنیا دیکھے گی، تجھے رب عذاب علیم دے گا۔ اس نے آگے سے کہا، اور تو باتیں کر، شمر آگے سے جواب دیتا ہے، جو باتیں کرنی ہیں کر لے، ابھی چند لمحوں میں دیکھے تجھے موت کے گھاٹ اتارنے والے ہیں، ابھی چند لمحوں میں پتا چل جائے گا تجھے، مرے گا تو، یہ جملہ آگے سنیں گے، خدا کی قسم میں نے تو پڑھا، میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے، اور میں کھڑے ہو کر خدا کے سب اپنے کمرے میں کھڑے ہو کر میں نے حضرت زہیر کو کیا مسلوب کیے، تیری کتنی خوبصورت بات ہے، کتنا خوبصورت جملہ ہے، اگر کوئی قدر کرنے والا بندہ ہو تو سونے کے حروف سے لکھوا کر دنیا کو بتائے، یہ ہے وفا کا مطلب اور وفا کا تقاضا۔ آپ نے کہا افا بالموت تخوفنی، اور تو مجھے موت سے ڈراتا ہے، تو مجھے موت سے ڈراتا ہے، سن، اگر بات موت کی ہے نا، بات موت کے تو سن لے، فَوَاللَّهِ لِلْمَوْتِ مَعَهُ أَحَبَّ إِلَيَّ مِنَ الْخُلْدِ مَعَكُمْ، سن لے، اگر بات موت پر ہی ٹھہری ہے تو میں تجھے فیصلہ اپنا سناتا ہوں، ایک طرف ہو حسین کے ساتھ موت، اور ایک طرف ہو جنت جس میں تیرا ساتھ ملے اور خلد ہو، ہمیشہ ملے جنت، ملے ساتھ تو ہو، ادھر حسین ہو ملے صرف موت، کیا بات ہے، ادھر حسین ہو موت ملے، خدا کی قسم جنتیں چھوڑ کر حسین کے لیے موت، بعض
بات ہے. 1400 سال گزر گئے ہیں. لوگ سمجھتے ہیں کربلا کی اس تپتی ریت پر, اس ریگزار پر یہ 72 بندے جو ابھی مارے جانے والے ہیں, ان کی عظمتوں کے راگ کون الاپے گا, ان کے نغمے کون گائے گا؟ پر ان کو یہ پتہ نہیں ہے جو حسین کے نام پر مرتے ہیں ان کی عظمتوں کا بیان دنیا والے نہیں خدا کرتا. جس کو خدا نے زندہ رکھنا ہو اس کو کون مار سکتا ہے؟ جن کی شانوں کے بیان رب نے زندہ رکھنے ہو, ان کی شانوں کے بیان کو کون ختم کر سکتا ہے؟ اب حضرت زہیر کتنا موت سے لاپرواہ ہو کے باتیں کر رہا, اس کو پتا ہے ارے جس کے قدموں میں مرنے والا ہوں دنیا دیکھے گی, ان کے قدموں میں پہلے جان دے کر کتنا بڑا قیمتی سودا کیا ہے. وہ کہتے ہیں ابھی تو مجھے پتا ہے حسین کے ساتھ میں جنت ہی ملنی ہے, جنت نہ ملے حسین ہی خالی مل جائے تو میری جنت ہوگی. کیا بات ہے, ڈر دوزخ دا بدکاراں نوں جنت دا نیکو کاراں نوں, پر جڑا کہہ دی نبی دی زلفاں دا جنت دوزخ کی جاندے. سبحان اللہ, میں حسین کا اسیر ہوں, مجھے کیا جنت اور دوزخ سے تعلق ہے؟ حسین جہاں جا جائیں گے پیچھے چلے جائیں گے. سبحان اللہ, اور ہمارا یہ عقیدہ ہے. ہاں ہاں دوستو, کل تک کربلا کو کوئی نہیں جانتا تھا, حسین نے قدم رکھا کربلا کو کربلا بنا دیا, شہر بن گیا ہے, آباد ہو گیا ہے. اب مکہ شریف کے بعد دنیا کا سب سے بڑا اور عظیم اہتمام حسین کے قدموں میں ہوتا ہے. بے شک, دنیا دیکھتی ہے کہ نہیں دیکھتی, لاکھوں کروڑوں لوگ اکٹھے ہوتے ہیں وہاں پر امام علی مقام امام حسین کے قدموں میں, جہاں کل آبادی کا نام ہی نہیں تھا, اور امام حسین کو اس جگہ پر روکا اس لیے گیا تھا کہ یہاں نہ آبادی ہے, نہ درخت ہیں, نہ پانی ہے, کچھ ہے. پانی پر ہم فرات پر پیرا لگا دیں گے, باقی آبادی تو ہے کوئی نہیں, اور کوئی مدد کرنے والا تو آ نہیں سکتا, پھر دور ٹھہراؤ. پر ان کو کیا پتا تھا یہ کربلا آج کی منزل نہیں ہے, بڑی پرانی طے شدہ بات, یہ بسے کی دنیا دیکھے گی. حضرت زہیر اس کو یہ جواب دینے کے بعد اس کا تو ڈنگر تیرے سے بات ہی کون کر رہا ہے, کہا مار دوں گا, کہا مارتا ہے مجھے, میں حسین کے لیے مرنے کے لیے تیار ہوں. یہ بات کر کے پرواہ ہی کوئی نہیں اس کی. پھر لوگوں کو مخاطب کر کے کہنے لگے بڑی اونچی آواز میں, رافع صوتہ بڑی اونچی آواز کر کے ارشاد فرمانے لگے, فقال عباد اللہ لا یغرنکم من دینکم ھذا الجلف الجافی, یہ گٹیا اور جاہل اور بے سورا تمہیں تمہارے دین سے غافل نہ کر دے, آؤ ابھی بھی بلاتا ہوں. فواللہ لا تنال شفاعۃ محمد صلی اللہ علیہ وسلم قوما حراق دماء خدا کی قسم, کل میدان قیامت میں جن لوگوں نے نبی پاک علیہ السلام کی اولاد پاک کا اور آپ کے اہل بیت کا خون بہایا ہوگا, ان کو ہر بھی سرکار کی شفاعت نہیں ملنے والی, ان کو نہیں ملنے والی. وقتلوا من نصرهم, اپنی بھی بات کر رہے ہیں, اور جن لوگوں نے امام حسین کی مدد کی ان کو قتل کیا, ان کو بھی نبی کی شفاعت نہیں ملے گی. اور پھر فرمایا, اور بڑا خوبصورت ایک لفظ استعمال کیا ہے حضرت زہیر نے, آپ فرماتے ہیں وطب الحریم, اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے لادلوں کے حرموں کا دفاع کیا. حرم کہا ہے, حرم کہا ہے حسین کے خیموں کو, سمجھے بات کو. انہوں نے بتانا چاہا امام علی مقام کے اس غلام نے کہ تم سمجھتے ہو کہ حرم صرف اس جگہ کا نام ہے, نہیں, جہاں حرم والے چلے جائیں گے حرم بنتے چلے جائیں گے. اپنی بھی شان بیان کی ہے انہوں نے, کہا ایک بات یہ ہے کہ جنہوں نے نبی پاک علیہ السلام کا پاک خون بہایا وہ بھی سرکار کی شفاعت ان کو نہیں ملے گی, اور ان لوگوں کو قتل کیا جنہوں نے نبی پاک علیہ السلام کے خاندان کی دفاع کے لیے اپنے آپ کو پیش کیا, ان کو بھی نبی کی شفاعت نہیں ملے گی. اور غلاموں جھوم جاؤ, یہ ہے غلامی کا مطلب. حسین کا غلام کتنا پراعتماد ہے, اس کو پتا ہے کہ اگر میری بے ادبی کی تو حسین کا نانا ان کی شفاعت نہیں کرے گا, میری گستاخی کرے گا. تعلق کوئی چیز ہے کہ نہیں, محبت بھی کوئی ہے کہ نہیں, سمجھ رہے ہو بات کو؟ یہ محبتیں ہیں اس حضرت امام علی مقام.
امام حسین السلام ارشاد فرماتے ہیں او زہیر آ جا واپس, اگر یہ پیسہ رہنا ہوتا تو بہت دیر کا ہو چکا, واپس آ جا. حضرت زہیر کہتے ہیں لبیک یا حسین, سبحان اللہ, لبیک یا حسین. آپ نے اپنے گھوڑے کو موڑا اور امام علی مقام کی قدموں میں آ کے کھڑے ہو گئے. اب یہ بات جس وقت گزری ہے نا, اس وقت ایک اور معاملہ ہو گیا. دوسرا معاملہ کیا ہوا, امام علی مقام کا خطبہ ہو چکا ہے, حضرت زہیر کی یہ باتیں ہو چکی ہیں. بندہ یہ کہتا ہے میں نے دیکھا کہ ایک بندہ ہے جس کا نام ہے حر بن یزید. وہ کہتا ہے فاخذ یدن من حسین قلیلا قلیلا, اور کامل نے صفحہ نمبر 421 پہ اس جملے کو پورا سر کیا ہے, فاخذ یدن من حسین قلیلا قلیلا فاخذته رعدت. ایک بندے کو دیکھا جس کا نام حر بن یزید ہے, وہ آہستہ آہستہ گھوڑے کو امام حسین کی طرف بڑھا رہا ہے, اور فاخذته رعدت, اور اس کے جسم پر کپ کپی تاری ہے, کپ کپی تاری ہے, کپ کپا رہا ہے, تھر تھرا رہا ہے, اور اپنے گھوڑے کو حسین کی طرف کر رہا ہے. اس وقت فقال رجل من قومه يقال له المهاجر بن اوس, مهاجر بن اوس جو اس کے قوم کا بندہ ہے, وہ اس کو دیکھ کے کہتا ہے ما تريد يا جبل يزيد, او حر یہ کیا ہے, تو کیا چاہتا ہے, اتنی تو انتحمل, تو حملہ کرنا چاہتا ہے, یعنی آگے جو بڑھ رہا ہے تو یہ بڑا غصہ آیا ہوا ہے, اس لیے کہا ہوگا, اور گھوڑے کو اس طرح بڑھا رہا ہے, کیا وجہ ہے. فسکا تھا, آپ خاموش رہے, اور وَأَخَذَهُ مُسْلِمُ الْعُلَوَاءَ, جب اس نے دیکھا کہ حر بن یزید نے اس کی بات کی پرواہی کوئی نہیں کی, اسی طرح حسین کو بس دیکھے جا رہا کب کبھی تاری اور بڑھتا چلا جا رہا. اس وقت وہ آگے کہتا ہے اور فقال له يا ابن يزيد والله ان امرك لمريب, اور تیرا معاملہ تو بڑا مشکوک ہو گیا ہے, تو تو بڑی عجیب حرکت کر رہا ہے, حالانکہ بات یہ ہے والله ما رايت منك في موقف قط مثل شيء على ولان, ایسے تو نے پہلے کبھی کسی جنگ میں نہیں کیا یار, ایسے لڑکھڑاتے ہوئے اور ایسا پریشان میں تو کسی لڑائی میں نہیں دیکھا, آج تو بڑا پریشان ہے. ولو قيل لي, حتیٰ کہ اگر مجھ سے پوچھا جائے من اشعر اهل الكوفه, اگر مجھ سے پوچھا جائے کہ اہل کوفہ میں سب سے زیادہ بہادر کون ہے, تو معاذ ہو چکا, میں تیرا نام لوں گا رجل معاذ ہو چکا, وہ بندہ تو ہی ہے جس کا نام میں لوں گا, میں تجھے گنوں گا سب سے زیادہ. فما حاضر نظر آمن کا, یہ میں کیا دیکھ رہا ہوں تیری طرف سے, یہ کیا مجھے نظر آ رہا ہے. اس وقت حضرت حر ان کا جملہ بھی سن لو, ان کا جملہ بھی سن لو, وہ کہتے ہیں انی واللہ اخیر نفسی بین الجنت والنار, خدا کی قسم اس وقت میں جنت و دوزخ کے درمیان میں کھڑا اور میں فیصلہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ جنت جانا ہے یا دوزخ جانا ہے. ہم سے فتوے مانگتے ہو یزیدی جہنمی ہے کہ نہیں ہے, یہ حور ابھی تک یزیدی پارٹی میں ہے, یزیدی آرمی میں ہے, وہ فتوا دے رہے جو اس طرف ہے جہنمی ہے, کیا بات ہے, نئے فتوے کی ضرورت ہے. وہ حسین کا غلام فتوا دے رہا ہے, اور دے رہا اس وقت ہے جب یہ حسین کی غلامی ابھی نہیں آیا, تو مخالف کی گواہی مل جائے اور تمہیں کیا چاہیے, سمجھ بات کی نہیں. یہ بات کہنے کے بعد واللہ لا اختار على الجنت شئین ولو قطعت وحرقت, خدا کی قسم میں ہرگز ہرگز جنت پر کسی چیز کو میں افضلیت نہیں دوں گا اگرچہ میں کاٹ دیا جاؤں, اگرچہ میں جلا دیا جاؤں, اگرچہ قتل کر دیا جاؤں یا جلا دیا جاؤں, لیکن میں نے جنت کو چوز کر دیا ہے, میں نے جنت کو چوز کر لیا ہے. ثم ضرب فرسه فضحك بحسين عليه السلام, اور اس کے بعد اس نے ایڑ لگائی اپنے گھوڑے کو اور چل کر امام حسین اور علیہ السلام, یہ کتاب میں بار بار علیہ السلام لکھا, میں سارے کو نشان لگائی, یہ تبری ہے, تبری ہے, یہ سنیوں کی کتاب ہے, جہاں علی آیا علیہ السلام, جہاں حسن آیا علیہ السلام, جہاں حسین آیا علیہ السلام, جہاں حضرت فاطمہ آیا علیہ السلام, جہاں زینب آیا کہا علیہ السلام, اور مرضی ہے تمہاری. نعرہ تکبیر, اس کے بعد آپ دوڑ کر جس وقت امام علی مقام کے پاس پہنچے, جا کر کہتے ہیں جعلنی اللہ فداک یا ابن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یا ابن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اور اللہ کے رسول کے بیٹے اللہ مجھے آپ پر فدا کرے. اللہ واہ,
انا صاحبك الذي حبستك على الوجوه وسايرتك في الطريق وجعلتك بك في هذا المكان اے امام میں ہی وہ بندہ ہوں جس نے آپ کو واپس جانے سے روکا میں ہی وہ بندہ ہوں جو آپ کو گھیر گھا کے اس راستے پر لے کر آیا میں ہی وہ بندہ ہوں جو آپ پر سختی کر کے آپ کو یہاں تک اس مکان تک لایا ہے واللہ الذی لا الہ الا ہو ما ظننت ان القوم ینظرون علیک ما عرضت علیہ بغضا خدا کی قسم میں نے کبھی یہ نہیں سوچا تھا کہ آپ نے جو ان کے سامنے باتیں رکھی ہیں ان میں سے یہ ایک بھی بات آپ کی قبول نہیں کریں گے یہ گھٹیا شروع کریں گے جس کے لیے اس وقت یہ تیار ہیں ولا جب لوگوں نے ان کا حاضر منظر فقط فی نفسی اچھا اس کے بعد یہ باتیں ساری کہنے کے بعد آپ کہتے ہیں وَإِنِّي قَدْ جِئْتُكَ تَائِبًا مِمَّا كَانَ مِنِّي إِلَى رَبِّي اے اللہ پاک میں توبہ کرنے آیا میں توبہ کرنے آیا وَمَوَاسِيَ لَكَ بِنَفْسِي اور اپنے آپ کو آپ پر قربان کرنے کے لیے آیا ہوں آپ کا مددگار بن کر آیا ہوں حتیٰ اموتا بین یدیک حتیٰ کہ آپ کے سامنے میں مر جاؤں میں اس مقصد کے لیے آیا ہوں افترا ذالکا لی توبہ آپ دیکھتے ہیں کہ میرے لیے کوئی توبہ کی گنجائش ہے اب یہ امام حسین سے فتویٰ مانگ رہے ہیں کہ حسین میری مجھے بھی توبہ مل سکتی ہے امام علی مقام امام حسین زبان حال سے کہہ رہے اور ہر تجھے پتہ نہیں تو کس دروازے پر کھڑا ہے اور سوالی کو کبھی ہم نے کبھی پہلے بھی خالی لٹایا ہم نے سوالی کو خالی لٹایا ہی نہیں ہے تو سوالی بند کرایا جو مانگے گا دیں گے قال نعم ہو جائے گی بات یتوب اللہ علیک ویغفر لک اللہ تعالیٰ تیری توبہ قبول فرمائے اور تیری مغفرت فرمائے مسبوکا کیا نام ہے تیرا اب وہاں پہلے بھیڑ ہو چکی ہے بات چیت ہو چکی ہے وہاں نام نہیں پوچھا کہ تم کون ہے جو بھی ہے میں کیا کروں تجھے یہاں غلامی کی نیت سے آیا تو آپ پوچھا کیا نام ہے تیرا آپ وہ عرض کرتے ہیں حر میرا نام حر ہے حر بن یزید ہے اب حضرت امام علی مقام نے پہلے دعا کی تھی نام سننے کے بعد فرمایا انت الحر کما سمت کا امک تو اسی طرح آزاد ہے جیسے تیری ماں نے تیرا نام آزاد رکھا تھا حر کا مطلب آزاد تیری ماں نے آزاد نام رکھا تھا انت الحر انشاءاللہ فی الدنیا والآخرہ اگر اللہ نے چاہا تو دنیا میں بھی آزاد ہے کیا مطلب یہ اب جس کو امام علی مقام امام حسین صاحب جنتی کہہ رہے ہیں کتنے مزے کی بات ہے خدا کی قسم اگر ہمیں کبھی خواب میں آ کر کہہ دیں تو لوڈیاں نہ ڈالیں ڈانس نہ کریں دبالے نہ ڈالے حسین مجھے جنتی کہہ رہا تو جس کو جیتے جاگتے میدان کربلا میں حسین کہہ رہا ہو ان شاء اللہ تیرے بیڑے پارے دنیا میں بھی قبر میں بھی اس کا تو ایک دفعہ رقص کرنے کو دل کرتا ہوگا حسین نے فرمایا اللہ تیرے بیڑے پار فرمایا ان سے آ جا اترا لیکن آپ حضرت حر کی بات سنو گھوڑے پر سوار ہیں آگے کہتے ہیں امام پاک گھوڑے میں بیٹھ کے توبہ کی ہے نا گھوڑے سے اتروں گا اس وقت جب آپ اتاریں گے مجھے اجازت دیں میں اس سے بات کروں گا آپ اپنی مرضی سے نیچے آؤں گے نیچے اس وقت آؤں گا جب آپ کی مکمل مدد کر چکوں گا جب آپ راضی ہو چکیں گے تب نیچے آؤں گا آپ نے فرمایا پھر کیا ارادہ تھے کب مجھے ذرا اجازت دیں ان سے بات کروں میں واپس جانا چاہتا ہوں ان کے ساتھ رہنے کی وجہ سے جو زنگار چڑھے ہیں نا اب جاتا ہوں جا کے اتاروں آپ نے فرمایا اجازت ہے اس وقت آپ نے بھی اسی طرح خطبہ ارشاد فرمایا جس طرح کی حضرت زہیر بن کہن نے باقیوں سے جا کر کی ایک جملہ انہوں نے ایکسٹرا کہا انہوں نے کہا کیا بات ہے کہ جو فرات کا پانی ہے اس سے یہودی پی سکتا ہے نصرانی پی سکتا ہے جانور پی سکتے ہیں نبی کے لواسی بھی پی سکتے نبی کا خاندان بھی پی سکتا کون سے منہ سے تم نبی کے کلمہ پڑھتے ہو یہ بات حضرت ہوٹ نے کہی صفحہ نمبر 321 پر یہ تمہیں کیسی بات کی یہ باتیں کر ہی رہے تھے تو امام پاک نے ان کو بھی واپس بلا لیا واپس آئے
اس کے بعد آپ باتیں سے خطبے چل رہے ہو تو عمر بن سعد بن ابی وقاص اس کو بہت جلدی تھی کہ کربلا کا مارکا ختم ہو تو مجھے ایران کی حکومت ملے, میں بس وہاں جاؤں جا کے موج کروں. اس کو جلدی تھی کہ میرے جلدی میرا کھاتا چلے. اس نے کہا ثم روا, اس کے بعد اسے تیر مارا, اس کے بعد فرمایا, اس کے بعد کہنے لگا اشہدو انی اول من رما, میں پہلا بندہ ہوں جس نے تیر مارا ہے. سارے گواہ ہو جاؤ کہ کربلا میں لڑائی کا آغاز کرنے والا بندہ جس کا نام ہے وہ عمر بن سعد ہے. آپ سوچتے ہوں گے کہ اس بات کے یہ کیوں اظہار سا کی باتیں کرتے تھے. اصل وجہ یہ تھی کہ جس نے جو کام کیا ہوتا تھا نا, آج کل کی آرمی کا سٹائل ڈیفرنٹ ہے, اس وقت ڈیفرنٹ ہوتا تھا کہ جس نے جو کام کیا تھا تو اس کے مطابق اس کو پیسے ملتے تھے. فلانا کام تو نے کیا اس لیے اس کے پیسے تجھے ملیں گے. اب اس نے کہا کہ جنگ میں نے شروع کی ہے, اس لیے آغاز جنگ کا جو وظیفہ ملنا ہے وہ مجھے ملنا ہے. یہ بات اس نے مارنے کے بعد جب اس نے تیر چلایا نا تو پیچھے لوگوں نے بھی تیر شروع کر دی. اب تیر شروع ہو گئے, حضرت حر امام علی مقام کے پاس واپس آئے. اس موقع پر اب یہ جو تبری والے نا یہ ایک واقعہ لے کر کر رہے, ایک بندہ جو امام علی مقام امام حسین صاحب کی صفوں سے اٹھا لڑنے کے لیے نکلا, اس کا بیک گراؤنڈ بتا رہے کہ یہ بندہ کون ہے. کہتے ہیں کہ ایک بندہ ہے جس کا نام عبداللہ بن عمیر ہے اور بنی علہم سے ہے, اور وہ بندہ نظر الکوفہ, وہ کوفہ آ کر راج پذیر ہوا, اور اس نے جو بیر حمدان ہے وہاں پر اس نے اپنا گھر بنا لیا, یعنی مسافر تھا کہیں اور رہنے والا تھا, لیکن کوفہ میں آیا اور یہاں آ کر اس نے ایک جگہ پر اپنا مکان شہر بنا لیا. اور وکالت ماں عمرا تھی, اس کے ساتھ اس کی بیوی بھی جس کا نام عمر باب تھا وہ بھی رہتی تھی. تو یہ اپنے گھر میں کام کاج لگے ہوئے دیکھ بھال کر رہے, تو کیا دیکھتے ہیں فرال قوم بن نخیلت یوردون لیصرخوا الی الحسین, کیا دیکھا کہ قوم ہے جو بڑی تیاری کر رہی ہے لڑنے بھڑنے کی, بڑے گھوڑے ہیں, بڑا سارا کچھ ہے. اس نے انہیں پوچھا کہ یہ کیا ہے, انہوں نے کہا یصرخون الی حسین بن فاطمہ بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ حضرت نبی پاسم کی صاحبزادی حضرت سیدہ کائنات کے رخت جگر حسین سے لڑنے کی تیاری کر رہے ہیں. اس وقت یہ کہتا ہے حضرت عبداللہ, یہ کہتے ہیں واللہ لقد كنت على جهاد اهل الشرك حديثا, میں مشرکین سے جہاد کا بڑا حریص تھا, مجھے بڑا شوق تھا میں بھی جہاد کروں اور مشرکین سے کروں. تو وانی لارجو اللہ یکون جہاد ہؤلاء الذین یرضون ابنا بنت نبیہم ایسا ثواب عند اللہ من ثواب ایہا فی جہاد المشرکین, کہنے لگے کہ اب حسین مشکل میں ہیں, نبی کے صاحبزادی کے صاحبزادے مشکل میں, خدا کی قسم ان کی طرف سے جو لڑائی کروں گا نا, خدا ان لوگوں سے لڑنے کے مقابلے میں مجھے زیادہ ثواب عطا فرمائے, زیادہ راضی ہو. کیا بات ہے. وہ کیا کہنے لگے فدخل الی امرته فاخبرها بما سمع, اپنی بیوی کے پاس گئے اور کہا یار ایسی بات ہے, لوگ حسین سے لڑنے کی تیاری کریں, میں نے تو ارادہ کر لیا جہاد میں شریک ہوں. اب بیوی کیا کہتی ہے, بیوی کہتی ہے اصبتا اصاب اللہ بک عشرا امورک, انہوں نے کہا بہت اچھی بات کی ہے, بہت اچھی بات کی ہے, بہت اچھی بات کی ہے, اللہ تعالیٰ تیرے ارادوں میں تجھے کامیابی عطا فرمائے, افعال کر ایسا. لیکن ایک اور کام بھی کہا, ایک اور کام بھی ہے, مجھے بھی ساتھ لے کے. مطلب یہ ہے کہ تم حسین کی خدمت کریو, میں حسین زادیوں کی خدمت کروں, تم نبی زادوں کی خدمت کریو, میں نبی زادیوں کی خدمت, مجھے بھی ساتھ لے کے کر. ٹھیک ہے چلو. تو کیا انہوں نے کیا, فخرج بها لیلا حتى اتى حسینا, اور وہ دونوں نکلے اور حضرت امام علی مقام کے پاس جو شب عاشور ہے نا, صبح دسویں محرم ہونی, اس رات کو یہ پہنچ گئے اور پہنچ گئے کہ حسین لڑنے کے لیے تیار. اب یہ امام علی مقام کے پاس بیٹھے ہوئے, جب تیر چلے نا تو بیٹھے ہوئے, وہاں سے تیر چلے, حضرت حر واپس امام علی مقام کے پاس آ گئے. سارا منظر ذہن میں رکھنا ہے, آگے پیچھے نہیں ہونا ہے. حر واپس آگے ہوئے ہیں, تیر چل رہے ہیں امام حسین علیہ السلام کی طرف, آ کے گر رہے ہیں, اور امام علی مقام کے ساتھی, آگے میں آپ کو منظر پیش کروں گا,
کہ امام علی مقام کے ساتھ ہی امام حسین کے سامنے اس طرح کندھے سے کندھا ملا کر اپنی شیلڈ لے کر جتنے امام حسین چلتے نا چار چار بندے پانچ پانچ بندے آگے آگے چل رہے ہیں. بعض تو ایسے بھی جنہوں نے ہاتھوں سے تیر پکڑے امام حسین کے, بعض نے اپنے چھاتیوں پر رکھے امام حسین تک باتیں ہوئی. اب یہ ساتھی سرا تیر روک رہے ہیں. اتنے میں کیا ہوا کہ اب اس طرف سے خرجا یسار مولا زیاد بن ابی سفیان و سالم مولا عبیداللہ بن زیاد, دو بندے, ایک کا نام یسار ایک کا نام سالم. یسار ہے زیاد کا غلام اور سالم ہے عبیداللہ کا ابن زیاد کا غلام, یعنی ایک پیو کا غلام اور ایک پترا کا غلام. یہ دونوں بندے باہر نکلے اور باہر کہتے کہ فقالا, دونوں نے کہا میں یبارز, اور کون ہے سر ہم سے لڑنے والا, کوئی ہے؟ لیا خروج الینا بعضکم, کڈو بار کیسا کی بار آ کے انہوں نے امام علی مقام کی فوج کے سامنے کھڑے ہوئے, کڈو بار کیسا کی ہے. جب انہوں نے کہا نا ایک ایک جملہ جو ہے ایک ایک عطا جو ہے وہ پتہ چلتی امام حسین کے ساتھی کیسے بے قرار تھے, بے قرار تھے. فواسبا حبیب ابن مظاہر و برائر ابن حدیب, جیسے انہوں نے جا کر مبارزت کی نا, حضرت حبیب بن مظاہر اور برائر بن حدیب دب لگا کے لب کے باہر کے حسین اجازت, بندے باہر آ کر باتیں کر رہے ہیں, لڑنے کی اجازت دیجیے. پر جب امام علی مقام کا یہ جواب سنا نا تو ایسی طبیعت ہوئی, میں نے کہا امام حسین ابھی اپنے ان دو ساتھیوں کی جدائی نہیں چاہتے. آپ فرمانے اے جی صاحب بیٹھ, جو حبیب تیرے سے بڑا پیار ہے مجھے, تو سید القرا ہے, بیٹھ ابھی نہیں چاہ, بیٹھ جا. تو اب یہ بندہ جو ہے نا جو رات کو آیا ہے فقام عبداللہ عبداللہ بن عمر کھڑے ہو گئے, کھڑے ہو کے کہنے لگے ابا عبداللہ یا امام پاک رحمہ اللہ, اللہ پر رحمت نازل فرمائے, اذن لی مجھے اجازت دے نا, فلی اخرج الیہما, ان دونوں کی طرف میں اکیلا جاؤں, میں اکیلا جاؤں. فرآ حسین امام پاک کی طرف دیکھا تو کیا دیکھتے ہیں, آدم طویل, ایک جوان ایسا بندہ جو کہتے ہیں طویلا شدید الساعدین بعید ما بین المرکبین, بڑا لمبا چوڑا چکلا جوان ایسا ہے کہ جس کی جوانی پر جو ہے نا جوانی بھی حیرت زدہ ہے کہ کیسا جوان ہے. امام علی مقام اس کو دیکھ کر ارشاد فرمانے لگے ہاں انی لا احسبه للاقران قطالا, اے بندہ ٹھیک ہے تجھے دیکھ کے بڑا پیارا, تو کافی ان دونوں کے لیے نکل نکل تو باہر نکل چل. فخرج الیہما حضرت عبداللہ, یہ پہلا مارکا ہے کربلا کے دن جب لڑائی شروع ہوئی ہے, یہ پہلی لڑائی ہے جس میں امام پاک کا غلام حضرت عبداللہ بن عمیر لڑائی کے لیے نکل رہا ہے اور ادھر سے بےمان یسار اور سالم دو جہنمی نکلتے ہیں, ادھر سے جنتی نکلتا ہے, وہ دو ہیں یہ اکیلا ہے. نکلے جا کے کھڑے ہوئے اور کہنے لگے من انت, تو کون ہے, فانتصب, کون ہے تو, آپ نے اپنا شجر نصب بیان کیا, میں فلانا خاندان ہے, میں بنی عبیب پہ رہنے والا ہوں, کوفے میں رہتا ہوں, یہ میرا مکان ہے, یہ میرا ایڈریس ہے, یہ میرے باپ کا نام ہے, اب بات کرو. ہم تجھے نہیں جانتے بھائی, لا تعریف ہوا تجھے نہیں جانتے. لیخرج الینا زہیر, زہیر اپنا قین اور زہیر بن قین کو باہر نکالو, او حبیب بن مظاہر یا حبیب بن مظاہر کو باہر نکالو. جیسے میں آپ کو بتا چکا حبیب بن مظاہر دو طرح سے مطاہر اور مظاہر, او برائر بن حدیر, برائر بن حدیر یا برائر بن حدیر کو باہر نکالو. یہ بات سنی نا جب عبداللہ بن عمیر نے کہا اچھا حبیب بن مظاہر کو تیرے مقابلے میں نکالو, اچھا اور زہیر بن قیل کو تیرے تم دونوں کے مقابلے میں نکالوں اور برائر بن حدیر کو تیرے مقابلے میں نکالوں, تو ایک بات میری سنو, کیا حضرت یار خدا کی قسم ہے میں سلام پیش کرتا ہوں حسین کے ساتھیوں کو ایک ایک نمے پر, ایک ایک جملے پر, وہ کتنے بہادر لوگ تھے یار, تمہیں کسی کا ڈر ہی نہیں تھا آگے سے. حضرت عبداللہ بن عمیر نے کوئی پریشانی نہیں,
یہ کیا کہہ رہے تو ان کو نکالوں؟ کہتے وہ جبل زانیاں بیٹھے، کیا بات ہے، کیا بات ہے غلام، بعض جگہ ایسی آتی ہیں جہاں ان القاب سے بھی یاد کرنا پڑتا ہے، اور سچے بندے جو ہوتے ہیں ان موقعوں پہ یہ جملے استعمال کیا کرتے ہیں، آپ جب نظانیہ اور زانیہ کے بیٹے اور فاشا کے بیٹے، بابی کا رغبت عن مبارزت احد من الناس، تو یہ کہتا ہے کہ اس کو نکالوں، اس کو نکالوں، ایک بات میں تجھے بتا رہا ہوں، بات لمبی ہے، وقت تھوڑا ہے، آپ نے جو بات کو اس کا مطلب بتا دیتا ہوں، آپ نے میں اس کو نکالو، اس کو نکالو، اس کو نکالو، اور میں تمہیں کہتا ہوں یہ جتنی ساری فوج کھڑی ہے نا، یہ ساری فوج لڑنے کے لیے آؤ نا، حسین کا کوئی بھی سپاہی نکلے، ہر سپاہی تمہارا ہر بے ایمان کے مقابلے میں زیادہ افضل ہے۔ وہ حسین، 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 کیا بات ہے، کیا بات ہے، بھائی اخرج الیک احد من الناس الا وهو خیر منک، تو تیرے سے تو جو بھی نکلے گا افضل ہی ہوگا، بات کر لیجیے، سبحان اللہ، جو بھی نکلے گا افضل ہوگا، اگلی بات کر، تو اس وقت ثم شد علیہ، یہ بات کہہ رہے کہ بس ثم شد علیہ فضربہ فی بسیفہ حتی برد، آپ نکلے ہو ایک ہی وار کی، ایک ہی وار کیا، حتی برد، وہی ٹھنڈا کر دیا، ایک ہی وار میں اگلے کا کام پار کر دیا، اس کے بعد فإنہ لمشتغل بہ، ابھی اس کے ساتھ لگے ہوئے تھے، یضربہ بسیفہ اذا شد علیہ سالم، جب یہ بات ابھی اپنی تلوار واپس کھینچ رہے نا، تو دوسرا ہے، دوسرا جو سالم رہ گیا تھا نا، وہ آیا، اس نے تلوار ماری، آپ نے اپنے بائیں ہاتھ سے اس کی وار روکی، جب وار روکی تو اس کی تلوار آپ کے ہاتھوں پہ لگی، جس سے آپ کی انگلیاں اڑ گئیں، آپ کی انگلیاں اڑ گئیں، فاطار اصابعہ کفہ الیسرى، اس کی جو بائیں ہاتھ کی انگلیاں تھیں وہ اڑ گئیں، لیکن ثم مال علیہ القلب قلبی، لیکن اس کے بعد متوجہ ہوئے، ثم مال علیہ القلبی فضربہ حتی قتلہ، اس طرح متوجہ ہوئے اور ایک ماری، صرف ایک ہی ضرب ماری، اس کو بھی قتل کر، اس کے بعد واقبل القلبی مرتجل وهو يقول وقد قتلهما جميعا، اب اس کا منظر آپ یوں ذہن میں رکھیں، جو مجھے سمجھ آئی، دونوں کو مارنے کے بعد لاشیں پڑی ہوئی تھی نا، اس وقت ان کے اوپر مرتجل رز پڑ رہے، اور وہ پوچھ رہے تھے نا کہ تو کون ہے، تو کیسا ہے، اب آپ بتاتے ہیں، ان تن قرونی فان ابن قلبی، کون پتہ لگا میں کون ہوں، میرا نسب پوچھتے تھے، میں نسبے، میں ابن قلبی ہوں اور بنی علیم کا ہوں، اور میرے لیے یہ تیرے لیے جو تعارف پیش کیا کافی ہے، ان نمر ذو مرۃ وعصبی ولست بالخوار عند النقبی، میں تمہاری طرح نہیں ہوں کہ لڑنے کا وقت ہے تو اس طرح لمبا لمبا لیٹ جاؤں، میں کھڑے ہو کر وار کرنے والا ہوں، اور کیسی وار، انی زعیم لک ام واب بالطال فیہم مقدما وتربی درب غلام مؤمن بربی، اور میں وہ ہوں کہ صحیح پکے ایمان والے مومن کی جو ضرب ہوتی ہے نا، وہ میری ضرب ہے، تو پتا چلا کہ کیا بات ہے، یہ بات حضرت عبداللہ بن عمیر نے کہی نا، تو فاخذت ام واب امراۃ عمودا، اب یہ لڑائی ہو رہی ہے نا، یہ لڑائی ہو رہی ہے، تو حضرت ام واب جو ان کی اہلیہ ہیں، جو ان کی بیوی ہیں، ایک سریا اٹھا کے چل پڑی ہوگی، وہ خیمے جو اس وقت ٹھیک کیے تھے نا، ان میں سے کچھ سریا بچے، اٹھا کے چل پڑی، اور ثم اقبلت نحو زوجہا نحو زوجہ تقول له فداک ابی و امی، او نبی پاک علیہ السلام کے لخت جگر کے لیے لڑنے والے، تیرے اوپر میرے ماں باپ قربان ہو گئے، ابھی آ رہی یہ بات کیا تھی، اور کیا کہہ رہے ہیں، قاتل دون الطیبین، دون الطیبین ذریت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، او حسین تو قاتل دون الطیبین، ان پاک لوگوں کے لیے جو اولاد محمد ہے، لڑ لڑ تو آگے ہو کے، فاقبل الیہا یردو حلام النساء فاخذت تجاد وصو، اچھا انی لن ادعک دون ان اموت معک، میں تجھے اکیلے تو نہیں مرنے دوں گی، میں بھی تیرے ساتھ مروں گی، فلا دا حسین، فلا دا حسین، امام علی مقام نے اس مائی صاحبہ کو حضرت ام باپ کو آواز دی، فقالا جزیت من اہل بیتی خیرن، اہل بیت کی طرف سے اللہ تمہیں جزائے خیر دے، تو بیٹی ارجعی واپس آؤ، رحمک اللہ
علم نسائے فلنسیم آؤنا، تو عورتوں کے والے خیمے میں واپس چلے جا، ان کے ساتھ بیٹھ جا، فإنہ لیس علی النساء قتال، اس لیے کہ عورتوں پر جہاد فرض نہیں ہے اس وقت. یہ بات امام علی مقام ہے، یہاں پر لفظ قتال ہے جبکہ کامل نے لفظ جہاد استعمال کیا. امام پاک نے فرمایا عورتوں پر جہاد نہیں ہے، یہ بات آپ نے ارشاد فرمائی. اچھا بڑے مزے کی بات یہ ہے کہ اوپر پہلے وہ منع کرتے ہیں، حضرت عبداللہ بن عمیر اپنی بیوی کو منع کرتے ہیں، واپس جاؤ تم نہ آؤ یہاں پر، میں مرد ہوں، یہ مردوں کی لڑائی ہے، بس اس حد ہی واپس گئی. لیکن جیسے امام پاک نے بات کی واپس آ، مجھے سمجھ آتی ہے کہ امام پاک علیہ السلام کے جتنے غلام ہیں نا، وہ مرد ہوئے یا عورتیں ہوئیں، انہوں نے میدان کربلا میں بھی جا کے اپنے ہوش نہیں گنوائے. اس تپتی صحرا میں کئی دن بھوکے اور پیاسے رہنے کے بعد اور ظالموں کے اس میں آنے کے بعد بھی کوئی ساتھی یہ نہیں بھولا کہ یہ امام ہے اور ہم غلام ہیں. ذرا سی گرمی دیکھتے تو لوگ آگے پیچھے ہو جاتے ہیں نا، جی چلو پیر کر کے چیز مل سکے، کہتے ہیں نا بندے اس طرح، ان شاء اللہ پیر ہے، پیر ہے ان شاء اللہ کا کہا دے. لیکن امام پاک کے ساتھی کربلا میں جانے کے بعد بھی گھبرائے نہیں. امام پاک جس کو ہم نے مدینہ طیبہ میں امام مانا ہے، کربلا کی تپتی صحرا میں بھی امام مانا. اب یہ بھائی اپنے خاوند کے کہنے پہ واپس نہیں جاتی، حسین علیہ السلام کہتے واپس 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 چل پڑتی ہیں. جب یہ معاملہ ہوا اس کے بعد اگلی ایک بات ہے. اب ایک بندہ ہے مسروق بن وائل، بات ختم کر رہا ہوں، وقت تھوڑا ہے ہمارے پاس، انشاءاللہ اپنے وقت پر ختم کروں گا. لیکن باتیں آپ دیکھ رہے ہیں کہ اگرچہ کتاب کی زبان سے بیان کر رہا ہوں پر حقائق کھل رہی ہیں. اور جو لوگ یہ الزام لگاتے ہیں کہ سنیوں نے، وائزوں نے، شعر پڑھنے والے لوگوں نے یہ جذباتی باتیں لوگوں تک منسوخ کر دی ہیں، کتاب کی زبان سے سمجھ آ رہا ہے کہ نہیں، ہم جو بات کر سکتے اپنے جذبات سے شاعر کی زبان وہ چھوٹی ہے، جو امام پاک اور ان کے ساتھی کر کے وہ بڑی ہے. اچھا اب کیا ہوا، بندہ ایک خبیث نکلا، مسروق بن وائل، یہ بندہ ہے جو دوسری طرف سے شامل ہے. وہ کیا کہتا ہے، کن تو فی اوائل خیل من من سارا الی الحسین، میں بھی یزیدی ٹیم کی طرف سے لڑنے کے لیے آیا، اور اکون فی اوائل لعلی اصیبا راس الحسین فاصیبا بھی منزلت عند عبید اللہ بن زیاد. اب یہ مسروق بن وائل کہتا ہے کہ میں بھی آگے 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 لڑنے کے لیے، تاکہ جب حسین شہید کیے جائے تو اس کا سر اٹھانے والا میں ہوں، تاکہ ابن زیاد کے پاس جاؤں تو مجھے بڑی عزت ملے. یہ مسروق بن وائل کہتا ہے. اچھا یہ بات کرنے کے لیے، کیونکہ وہ آگے آگے تھا، کہتا ہے میں آگے تھا، اس کو اس بات کو مسروق بن وائل کا بھائی جو ہے نا عبد الجبار بن وائل وہ روایت کر رہا ہے، کہتا ہے مجھے میرے بھائی نے یہ بات بتائی ہے. صفحہ نمبر 322 ہے تبریق کا، کہتے ہیں کہ جناب ہوا یہ کہ میں بھی آگے آگے ہوں، بندہ ہماری فوج میں سے ایک بندہ آگے نکلا اکیلا، اور امام حسین علیہ السلام کے خیموں کی طرف گیا، ان کی ٹیم کی طرف گیا، اور جا کر کہنے لگا کہ حسین کو نبی افیقم حسین، تمہارے اندر حسین ہے، فسقط حسین. امام علی مقام نے اس کو اگنور کیا، نہیں جواب دیا، فسقط خاموش ہے. فقال الاحسانیہ، پھر بھی خاموش رہے. پھر جب اس نے تیسری دفعہ کہا نا حسین تم میں ہے، تو کہا قولوا نعم، انہوں نے کہا ہاں ہے، ہاں ہاں حسین، یہ امام پاک تشریف فرما ہے. فما حاجتک، دیکھا ہے امام پاک کے ساتھیوں کی زبان دیکھیے کیسی ہے، اور امام پاک کے پاس آیا ہوگا کوئی مدد ہی مانگنی ہوگی، آیا بےمانوں کی طرف سے ہی ہے، لیکن یہ اکیلا جو چل کر آیا حسین حسین کر رہا ہے، تو کوئی مدد تو نہیں مانگ رہی، بھائی کیا حاجت ہے بتاؤ. حسین تو وہ ہے کہ حاجتیں یا کربلا میں بیٹھ کے پوری کرتا ہے، بتاؤ کیا حاجت ہے. قال یا حسین ابشر بالنار، او حسین تجھے جہنم کی خوشخبری ہو، تجھے جہنم کی اہل کی، حسین تو جہنم میں جائے. جب یہ بات کی نا آپ کو میں کہہ سکتا جھوٹ بولا تم نے، بل اقدم علی ربی غفور و شفیع مطاع، مجھے نہیں پتا میں اپنی رب کی بارگاہ میں حاضر ہوں گا جو بڑا غفور ہے، اور اپنے نانا کریم جو شفیع بھی ہے مطاع بھی ہے. کیا مطلب، اب یہ امام پاک کے چھوٹے چھوٹے جملے ہیں،
اب دیکھا آگے جملہ جو کیسے ہے, لیکن اتنے قیمتی ہیں اگر کوئی بلاغی بندہ بیٹھے نا کربلا میں جو امام پاک کے خطبے ہیں ان کے جملے کو لے تو سمجھے کہ امام پاک کربلا کی اس تپتی صحرا میں بیٹھے ہوئے بھی تین دن کے بھوک اور پیاس کاٹنے کے بعد بھی آپ کا زور بلاغت زور بیان کہاں کون سے آسمان پر بیٹھا ہوا ہوتا ہے. یعنی تو مجھے کیا رہنا, میرا ہی نانا ہے جس کی شفاعت سے سارے دفتر کھلے گی, سارے معاملے چلیں گے, اور میرا ہی نانا ہے جو متاع ہے, سارے لوگ جس کے مطیع ہیں, سارے لوگوں کا جو سردار ہے وہ میرا نانا بات ہوگی. پھر آپ نے فرمایا من انت, تو کون ہے؟ اس نے کہا میں ابن حوضہ ہوں, میں ابن حوضہ ہوں. قالا, راوی کہتا ہے, راوی کہتا ہے فارفان حسین یدیہ, امام پاک نے اپنے ہاتھ بلند فرمائے, امام پاک نے اپنے ہاتھ بلند فرمائے. اب دیکھو وہ حضرت امام پاک کی باتیں جو روایت کرنے والے لوگ ہیں نا, ان کے ساتھی ان کی باتیں سننے کے بعد ایسے بالکل منظر ایسے لگتا ہے جیسے سرکار کی بارگاہ میں سرکار کی باتیں نوٹ کی جاتی تھی. اب یہاں پر امام علی مقام من فوق الثياب, اب کہتے ہیں کہ ایسا ہوا جب امام پاک نے اپنے ہاتھ بلند کیے, اتنے بلند کیے کہ آپ کے بغلوں کی سفیدی کپڑوں کے اوپر سے نظر آ رہی. یہ ایک جملہ ہے لیکن ذرا غور کرو, لوگوں کی بغلوں کی کالک ہوتی ہے اور حسین کی بغلوں کی سفیدی ہے, اور سفیدی بھی کیسی ہے, راوی کہتا ہے کپڑوں کے اوپر سے وہ نور نظر آ رہا. ایسے حسین آدمی, وہ کہتا ہم نے آپ کی بغلوں کی سفیدی دیکھی, آپ نے ارشاد فرمایا, اس کا نام ابن حوضہ تھا, آپ نے فرمایا اللہم حوضہ, ابن حوضہ کو آپ نے فرمایا اللہم حوضہ الی النار, مولا کریم اس کو ابھی آگ کی طرف دھکیل, اس کا مطلب دھکیلنا, دھکیلنا اس کو ابھی آگ کی طرف دھکیل. قال فغضب ابن حوضہ, جب آپ اسے یہ بات سنی نا امام پاک نے اس کو بھی آگ کی طرف دھکیل تو بڑا غصہ چڑھا اس کو, فذهب ليقحم اليه الفرس, بڑے غصے میں گھوڑے کو ایڑ لگائی بڑھنے لگا. اب ہوا یہ تھا امام علی مقام امام حسین علیہ السلام نے اپنے خیموں کو خیموں کے پیچھے لگا دی تھی آگ اور اس کے دوسری طرف تھا فرات. اب جس وقت امام پاک نے یہ بات فرمائی نا تو کیا ہوا, فعلقت قدمہ بالرکاب, گھوڑا توڑا اس کا پاؤں رکاب میں اٹک گیا, خود رکاب میں اٹک گیا, وجالت بھی فرس فسقط عنہ, سمجھے پاؤں رکاب میں اٹک گیا اور اس کے بعد اب وہ جو ہے نیچے گرا اور اس کی ایک طرف جو ہے فن قطعت قدمہ وساقہ وفخذہ, اس کی اس کا قدم اس کی پنڈلی اور اس کی یہ تھائز ران وہ ایک طرف سے ٹوٹ گئی جدا ہو گئی, وباقیہ جانب اخرى متعلقہ بالرکاب, اور اب جو دوسری جگہ ہے وہ اسی طرح رکاب میں پھنسی ہے, اب زمین پر ہے. تو کیا ہوتا ہے کہ اس کا سر زمین پر ہے, پاؤں رکاب میں پھنسا اور دوڑا گھوڑا جو ہے نا دوڑم دوڑ دوڑم دوڑ جا رہا ہے, حتیٰ کہ جس وقت وہ خندق وہ ٹرینچ جو امام علی مقام امام حسین علیہ السلام نے کھدوا کر اس میں آگ لگ گئی تھی اس طرف بھاگا, اس طرف بھاگ کے چلا گیا, اور جب خندق کے پاس آیا نا تو خندق سے جمپ کیا, خندق سے جمپ کیا تاکہ میں پار جاؤں, گھوڑا جم کر کے پار, اور جب خاص خندق کے اوپر ہے نا اس وقت اس کا پاؤں رکاب سے نکل گیا اور سیدھا اب یہ کہتا ہے مسروق بن وائل جو ہے نا وہ کہتا ہے فراجا مسروق بن وائل وترک الخیل من ورائی, اس نے وہ سارا لشکر وہیں چھوڑا اور واپس وہاں سے بھاگا. بندے نے پوچھا کیا کر رہا, کدھر جا رہا ہے تو آگے آگے ہو رہا تھا, مجھے بڑے انعام چاہیے تھے, تو کدھر جا رہا ہے؟
کہتا ہے لقد رہی تم اہل ہاد البیت شہین لا اقاتلہم ابدا, اس وقت میں نے خود اپنی آنکھ سے ان گھر والوں کی جو شان دیکھی ہے نا, یہ دیکھنے کے بعد آئندہ میں کبھی ان گھر والوں سے نہیں لڑوں گا. یزید کا لنگر کھا کے یزید کی تنخواہیں لے کر حسین کی کرامتیں بیان کر رہے ہیں. یہ کرامت مخالف پارٹی نے بیان کی ہے, ہمارے ساتھیوں نے بیان کی, حسین کے غلاموں نے بیان نہیں کی. یہ مخالف یزید کا لنگر کھانے والے ہیں, پھر حسین کی عظمت کو کیوں نہ مارو کہ بندہ یزیدی ہو کر حسین کی کرامت بیان کرے. ویسے تو خلیفے اپنے پیروں کی کرامتیں بیان کرتے ہیں نا, مرید اپنے پیروں کی کرامتیں, ہمارے پیر زبانے ہوئے نہ ہوئے لام کا کھینچیں گے. ایک مرید آیا, اس نے کہا جناب سارے پیر صاحب کیا بات ہے؟ ان کا کیا ہوا؟ کہا یورپ گئے جناب, یورپ گئے. وہ کیا ہوا؟ ان کا ہمارے پیر صاحب کی کرامت, ایئرپورٹ میں گئے دروازے کھلے, جس دفتر میں جائیں دروازے کھلے جائیں, دروازے کھلے بڑی کرامت. اس طرح کی کرامتیں بھی ہیں, پر مزہ تو اس کا ہے. کربلا میں فاطمہ کا لال اکیلا ہے, رابی اس کا کوئی بچا ہی نہیں سوائے زین العابدین کے. لیکن مخالف لوگ بتا رہے ہیں حسین کتنی عظیم شان و کمال ہے. مزہ تو تب آتا ہے. اب مسعود بن وائل نام یاد رہے گا, راوی ہے, اس کا بھائی عبدالجبار بھی روایت ہے. وہ روایت کرتا ہے میرا بھائی کیوں واپس آیا؟ اس لیے کہ وہ اس نے دیکھا کہ امام عالی مقام امام حسین کے ہاتھ اٹھے ہوئے ہیں. اب سوچنے کی بات یہ ہے, یہاں پر ایک لمحے کے لیے غور کریں, امام عالی مقام امام حسین علیہ السلام نے کیوں اس کے لیے دعائیں ذرا کی ہیں؟ سمجھے؟ یہاں پر مجھے اور آپ کو سمجھنا چاہیے, جب اس نے یہ بات کہی نا, تجھے جہنم کی بشارت ہے, تو امام عالی مقام نے فرمایا حق اور باطل کی جنگ ہو رہی ہے, اس وقت میں یہ کلیئر کر دوں کہ جہنم میں جانے والا کون ہے. کسی کو یہ شک نہ رہے کہ ہم شاید کچھ کر نہیں سکتے, اس لیے یہاں بے کس بن کر بیٹھے ہوئے ہیں. ان کو پتا چلے ایک دفعہ ہاتھ اٹھیں گے تو ہوگا کیا, ہم نے ہاتھ اٹھائے ہی نہیں, جس کے لیے اٹھائے ہیں رب نے اسے پورا کر کے دکھایا. اب یہ بات کرنے کے بعد عفیف بن زہیر بن ابی الاخلف, یہ بات میں آپ کو سناؤں گا انشاءاللہ عزیز اگلی کلاس میں. اب یہ مارکہ چل پڑا ہے اور دو یزیدی واصل جہنم لڑائی میں ہو چکے ہیں, ایک یہ خبیر جہنم میں جل چکا ہے, اور حضرت عبداللہ بن عمیر دونوں کو مارنے کے بعد صرف انگلیاں زخمی ہوئی ہیں. صحیح سلامت امام پاک کے پاس جھنڈا لے کر امام پاک نے شاباش دی اور آپ امام عالی مقام کے پاس آ کر کھڑے ہوتے ہیں. یہ بات ہوئی ہے. اب اگلی جو لڑائی ہونے لگی ہے وہ آپ کو انشاءاللہ اگلی کلاس میں بتاؤں گا کہ کس طرح معاملات چلے, اور امام پاک علیہ السلام کے ایک ایک لمحے کی بات, ایک ایک جملے کی بات الحمدللہ ریکارڈڈ ہے. لوگوں کو پتا ہے امام حسین نے کتنے قدم کربلا میں اٹھائے, کس طرح اٹھائے, کیا بات کہی, کس سے کیا بات کہی, کیا سنی, سب کچھ ریکارڈڈ انشاءاللہ بیان کروں گا. اگر